السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ناصر لوہیا، آپ کے ساتھ اس وقت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ مخاطب ہو چکا ہوں۔ جی دوستوں، تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پش کریں۔ تو جناب، اس وقت میں آپ کو ویوز دکھا رہا ہوں واٹر فرنٹ مارکیٹ ان نیو ہیئر ان دبئی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے ہر طرح کی تازہ اور فریش فش اویلیبل ہے، چپس اینڈ گڈ اینڈ کلین، نیو مارکیٹ واٹر فرنٹ اینڈ ہیئر دبئی۔ تو اس وقت کوئی دوپہر کے 4 بج چکے ہیں، 4 سے اوپر ٹائم ہو چکا ہے آفٹر نون، اور آپ کو میں دکھا رہا ہوں لوگوں کی بہت بڑی تعداد فش مارکیٹ واٹر فرنٹ کی طرف آئی ہوئی ہے، مطلب روزمرہ زندگی کی تمام اشیاء لینے کے لیے۔ اس وقت میں موجود تھا فریش فش سیکشن، آپ کو فریش فش سیکشن دکھایا۔ یہ جناب فریش فش سیکشن ہے میرے پیچھے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سیکشن ہے، یہاں پر تازہ اور فش اویلیبل ہے، ویری گڈ اینڈ کلین مارکیٹ، نیو مارکیٹ۔ تو جی دیکھ سکتے ہیں آپ میرے پیچھے، یہ فش اویلیبل ہے، کنگ فش اور بھی کافی ساری فش اویلیبل ہے، اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ شریمپ ہے، یہ شریمپ ہے، یہ جو فش آپ کو نظر آئی ہے، یہ اور باقی شام کی بھی فش اویلیبل ہے۔ تو یہ جناب مارکیٹ ہے، آپ میرے لائیو مناظر دیکھ سکتے ہیں، یس بوس۔ اور ابھی میں آپ کو تھوڑا فش مارکیٹ کے دوسرے سیکشن کے ویوز بھی دکھاؤں گا۔ یہ جناب فش مارکیٹ، نیٹ اینڈ کلین نیو فش مارکیٹ، بہت ہی زبردست قسم کی امیزنگ اینڈ بیوٹیفل کلرفل نیو فش مارکیٹ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس طرح سے لوگوں کی بڑی تعداد فش لے رہی ہوں۔ ابھی یہ فش سیکشن آپ نے دیکھ لیا، اس کے بعد ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کلیننگ سیکشن۔ یہ جناب ہے فش کلیننگ سیکشن، یہاں پر فش کلیننگ ہوتی ہے، اور یہ ہے ویٹنگ ایریا، یہاں پر آپ بیٹھ کے ویٹ کر سکتے ہیں ویٹنگ ایریا۔ اور یہ جو فش کلیننگ ایریا، یہاں میں آپ کو فش کلیننگ سیکشن کے لائیو ویوز دکھا رہا ہوں۔ لوگ فش سیکشن سے فش لے کر آتے ہیں اور اس سیکشن میں فش کٹنگ کرتے ہیں۔ ابھی اس کے بعد اگلا سیکشن ہے وہ میں آپ کو دکھاؤں گا، وہ جناب ہے فریش میٹ سیکشن، چکن سیکشن، اور یہ ہے فش کلیننگ سیکشن۔ اب اس سیکشن سے میں ہو کر اگلے سیکشن میں انٹر ہو رہا ہوں۔ تو آپ ضرور اس جانب آئیں، اگر میرے ویوز جاننے والے کو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ آپ واٹر فرنٹ مارکیٹ کا ضرور وزٹ کیجیے۔ تو اب ہم انٹر ہو چکے ہیں فریش میٹ سیکشن، فریش میٹ اینڈ مٹن سیکشن، یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خریداروں کی تعداد آپ کے سامنے ہے۔ یہ جناب فریش میٹ اینڈ چکن سیکشن، یہاں پر فریش میٹ بھی اویلیبل ہے، چکنس بھی اویلیبل ہے، اور ایگز بھی اویلیبل ہیں۔ یہ جناب ایگز، چکن آپ کو چاہیے تو واٹر فرنٹ مارکیٹ کے اندر اس چیز کی بھی فیسلٹیز ہیں۔ اور یہ دیکھیں، ابھی میں آپ کے ساتھ واٹر فرنٹ مارکیٹ میٹ مٹن فریش چکن سیکشن کے لیے دکھا رہا ہوں، تو ان شاء اللہ آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ واٹر فرنٹ مارکیٹ کے ویوز، اور اب ہم اس سیکشن سے ہو کے اگلے سیکشن بازار کی جانب جا رہے ہیں۔ یہ جو سیکشن ہے یہ بازار کا ہے، یہ جناب ابھی آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، یہ جناب واٹر فرنٹ مارکیٹ کے بازار کے ویوز ہیں۔ اب آپ لائیو ویوز دیکھ رہے ہیں، نیٹ اینڈ کلین مارکیٹ، اور یہ جناب ہے فش کیچنگ سیکشن، یہ اپنے دوست کی شاپ ہے، یہاں پر فش کیچنگ اکوپمنٹس آل اویلیبل۔ ویڈیو لوڈ نہیں ہے، عمر زاری البلوچی یہ ہمارے دوست ہیں، ویڈیو لوڈ نہیں ہے، ویڈیو از ناٹ الاؤڈ، ہی ٹیل می وائی ناٹ الاؤڈ۔ تو جناب اب ہم ان کی شاپ سے ہو کے اب دوبارہ واپس بازار کی جانب جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بازار میں
آل اینڈ ساری ایکسچینج کی سہولت بھی موجود ہے اگر آپ اپنوں کو پیسہ یہاں سے بھیجنا چاہتے ہیں. اور یہ دیکھیں گورنمنٹس کی شاپ بھی ہیں, یہ گورنمنٹس کی کپڑا کی شاپس ہیں اور باقی سارے کاؤنٹرس بھی ہیں اور ٹریول ایجنسی, فارمیسی. یہ سامنے آپ کو فارمیسی نظر آ رہی ہوگی, یہ جناب فارمیسی ہے. اور اس سے دوسری جانب پھر آپ کو ایک بار میں دوبارہ سے دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ دیکھیں یہ یہاں پر چھوٹی سی اسمال کیفے بھی ہے. اس کیفے سے آپ مطلب چائے وغیرہ, سموسے, پکوڑے بھی لے سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں. ٹی ایک کافی شاپ ہے جہاں آپ کی آنکھوں کے سامنے ابھی یہ کافی ریڈی ہو رہی ہے. اور یہ ٹوائز پلینگ ایریا. اور ابھی میں آپ کو اور سائڈ کے بھی ویوز دکھا رہا ہوں. اور سائڈ کے یہ ہیں, یہاں پر بہت ساری زبردست قسم کی فیسلٹیز اویلیبل ہیں. مطلب کہ یہ جناب اگر آپ نے مارکیٹ میں شاپنگ کرنی ہے, آپ کے پاس کارڈ ہے تو اے ٹی ایم مشین اس وقت کی موجود ہے. اے ٹی ایم سے پیسے نکال سکتے ہیں راک بینک اور ایمریٹس این بی ڈی کے. اور یہ نیچے کی جانب آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ جو سامنے آپ کو لفٹ نظر آ رہی ہے, یہ جو ایکسیلیٹر ہے یہ نام جا رہا ہے پارکنگ. اور یہ کھلی ایریا ہے جہاں سے آپ نہیں پتہ سکتے ہم مالک یا مالیوں کی ٹرولیز ہے. اور یہ تو اب ہم دوسری جانب چلتے ہیں. میرا جو اگلا سیکشن ہے جس میں نے انٹر ہونا ہے وہ ہے فروٹس اینڈ ویجیٹیبل بازار سے انٹر ہونا ہے. بازار کے بھی آپ کو ویوز دکھانے ہیں, اس کے بعد پھر ہم نے آپ کو جناب فروٹس اینڈ ویجیٹیبل سیکشن کے ویوز دکھانے ہیں. نیٹس اینڈ کلین واٹر فرنٹ مارکیٹ. امید کرتا ہوں آپ سب دوستوں کو یہ ویوز ضرور پسند آئیں گے. اگر آپ کو یہ ویوز پسند آ رہے ہیں تو ضرور لائک کیجیے, کمنٹس کیجیے. یہ جناب سامنے ٹریول ایجنسی, ولاگس کا. تو یہ جناب واٹر فرنٹ مارکیٹ میں, یہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں میرے عقب میں, یہ جناب ٹوائز اور بیبیز پلینگ ایریا ہے. یہ بچوں کے کھیلنے کی جگہ ہے. ہاں پوٹن. اور یہ اپنے عمر بھائی آ چکے ہیں. ہاں عمر بھائی اندان ششم سکمان ہے نل نا. یہ یوٹیوب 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 ہم چینل ہے. یس, اب آپ نے دیکھ لیا ہے واٹر فرنٹ کے بازار کے ویوز. یہ بازار ہے. اب بازار سے اگلا جو ہمارا سیکشن ہے وہ ہے فروٹس اینڈ ویجیٹیبل. عمر بھائی کی بھی شاپ ہے مارکیٹ کے اندر. عمر بھائی اندر سانا سیلے گم, کیا سامان ہے آپ کے پاس؟ ہمارے بڑا بڑا سامان ہے. بڑا بڑا سامان ہے, نلے مٹا تھوڑی مٹا. ہاں انڈا, چکن ایگ, ڈک ایگ. تو یہ بازار کے ویوز آپ کو دکھا رہے ہیں. اچھا جی, اب ہم انٹر ہو رہے ہیں. یہ جو ڈور ہے یہ فروٹس اینڈ ویجیٹیبل سیکشن کا ہے. ابھی فروٹس ویجیٹیبل سیکشن میں ہم انٹر ہو چکے ہیں. اور وائدر کا آئندہ ہم سکوں میں نل دا. واہ, یہ جناب فروٹس اینڈ ویجیٹیبل سیکشن. یہاں پر آپ کو فروٹس ویجیٹیبل سب نظر آ رہی ہوں گی. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویوز ضرور پسند آئیں گے. دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ فروٹس اینڈ ویجیٹیبل کو ڈسپلے کیا گیا ہے. اور یہ دیکھیں اندر نہیں بولے پھر آدھا پوٹن ابھی دس کلو کا انو. اور یہ میرا کسٹمر سامان لے کے ہو آٹھ دس کلو, تو میں اس سے بات کر رہا تھا. یہ جناب فروٹس ویجیٹیبل سیکشن, مطلب آپ کو تھوڑے ویوز اس کے اندر کے دکھا رہا ہوں. یہ دیکھیں اتنے بڑے بڑے یہاں پر واٹر میلن اویلیبل ہیں. اور یہ جناب شوگر کین جوس آپ نے پینا ہے تو اس اسٹال کے اوپر آ سکتے ہیں. ہاں مائی فرینڈ, ویڈیو ویڈیو شوگر کین جوس, ہاؤ مچ؟ گیو دا میسج ٹو دا واچنگ ویوز.
smile, okay? It's going down. She's going. अच्छा जी, आज मैं आपको मुकम्मल ही तरह से वाटर फ्रंट मार्केट के हर तरफ के चारों तरफ के व्यूज़ दिखा रहा हूँ, कोई साइट रह ना जाए मेरी कोशिश है। और ये जनाब इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। मेरी आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें। और ये जनाब वीडियो बालो देशी दौर मा खाना तो हेड़ा हेड़ा। तो अब फ्रूट्स एंड वेजिटेबल सेक्शन तो आपने देख लिया, अब अगला सेक्शन है अपना डेट्स सेक्शन। ये जनाब डेट सेक्शन, ये पीछे आप देख सकते हैं ये डेट्स है। और ये जनाब पूरी ही डेट्स की शॉप है, यहाँ पर आपको तमाम तरह की हर तरह की क्वालिटी की खजूर मिलेगी। ये देखें जनाब खजूर की शॉप से, ये खजूर के स्टॉल्स हैं और यहाँ पर इंतहाई मुनासिब रेट्स पर खजूर अवेलेबल है। तो अब हमारा अगला जो सेक्शन है वो स्पेस मतलब सेक्शन है, और ड्राई फ्रूट्स हो गए, स्पाइसेस हो गए, राइसेस हो गए। अब मैं आपको वहाँ के व्यूज़ दिखा रहा हूँ। ये माय बॉस शॉप, ये माय बॉस शॉप नेम फिक्री अल मदीना। तो यहाँ पर रोज़मर ज़िंदगी की तमाम अशिया मौजूद हैं। तो ये जनाब बॉस की शॉप है। और अभी ये दूसरी शॉप है हॉट पैक वालों की, इनके पास अलमिनियम कंटेनर्स वगैरह अवेलेबल हैं। और ये अब मैं आपको स्पाइसेस सेक्शन दिखा रहा हूँ, ये स्पाइसेस सेक्शन के व्यूज़ हैं। और यहाँ पर आपको आलमंड्स, ड्राई फ्रूट्स वगैरह की तमाम क्वालिटी मिलेंगी। तो अभी ये आपने देख लिया ड्राई फ्रूट सेक्शन, स्पाइसेस सेक्शन और वाटर फ्रंट मार्केट की मुकम्मल चारों तरफ की मैंने आपको आज अपडेट्स दे दी है। और इसके ऊपर जो है वो है लुलू हैपर मार्केट। तो वहाँ मैं जा नहीं सकता, मेरे पास टाइम की थोड़ी कमी है, तो इसलिए ये अभी जिस शॉप से सामान लेना है उस शॉप की तरफ भी चलते हैं, इस शॉप के ऊपर सामान लेना है। और ये भी अपने ही जानने वालों की शॉप है ARB जनपेड़ी। आपको आज ये व्यूज़ ज़रूर पसंद आएंगे। अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।